بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور. آج میں آپ کو بڑی خبر دیتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ کے ترجمان اسپوک پرسن شہباز گل نے بھی استعفیٰ آج دے دیا ہے. اس سے پہلے آپ کو بتایا گیا ہے کہ آن چودھری نے بھی استعفیٰ دیا تھا. اب نئی خبر ہے کہ وزیر اعلیٰ کے ترجمان اور اسپوک پرسن شہباز گل نے بھی استعفیٰ دے دیا ہے. آگے ویڈیو میں آپ کو ایک نیوز کلپ بھی بتاتے ہیں جس میں بتایا جا رہا ہے شہباز گل نے استعفیٰ دے دیا ہے. ہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. تند و تیز بیانات کی وجہ سے جانے پہچانے جاتے ہیں. شہباز گل نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. اس سے پہلے آن چودھری کی ہم نے آپ کو خبر دی اور اب خبر یہ سامنے آ گئی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ترجمان شہباز گل نے بھی استعفیٰ دے دیا ہے. ٹویٹر پہ بھی ہم کافی زیادہ ایکٹیو ان کو دیکھ. یہ ہیں شہباز گل وزیر اعلیٰ کے ترجمان اور اسپوک پرسن. ویورز آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی اور اگر اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک پر. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.